اب یوتھ کو بدزنگ کس طرح کیا جا رہا ہے پاکستان سے, اور بڑی لاجیکل مثالیں دیتے ہیں, بڑی جائز باتیں کرتے ہیں, اور یوتھ ہماری سنتی ہے, ان باتوں میں آتی ہے. مثال کے طور پر آپ کو بتایا جاتا ہے کہ پاکستان میں پانی کے کولر سے گلاس باندھنا پڑتا ہے, کہ یہاں کے لوگ تو بے ایمان ہیں. لیکن آپ کو یہ نہیں بتایا جاتا کہ یہ پانی کا کولر اس چلتی راہ میں کسی آدمی نے صرف ثواب کے حصول کی خاطر لگوایا. آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ مسجد کے باہر سے جوتے اٹھا لیے جاتے ہیں. پاکستان میں خدا کا گھر بھی محفوظ نہیں ہے. لیکن آپ کو یہ نہیں بتایا جاتا کہ یہ جو مسجد بنائی گئی ہے, اسے بنانے اور اس کی مینٹیننس کے لیے کتنے ہی لوگ اپنی لامحدود یا محدود آمدنی میں سے 10 یا 20 روپے سے لے کر لاکھوں کے چیکس کی صورت میں اس میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ کسی جگہ پاکستان میں ایکسیڈنٹ ہوا تو لوگوں نے زخمیوں کے بٹوے تک نکال لیے. لیکن آپ کو یہ نہیں بتایا جاتا کہ اسی پاکستان میں ان زخمیوں کو اسپتال لے جانے والے اور پھر ان اسپتالوں میں سینکڑوں کی حساب میں خون لے کر پہنچنے والے, خون دینے جانے والے بھی اسی دھرتی کے باسی ہیں. یقین مانے, پاکستان میں کوئی دھماکہ ہوتا ہے تو آپ کے بڑے اسپتالوں کے باہر 1 یا 2 گھنٹے بعد بورڈ لگا دیے جاتے ہیں کہ مزید خون کی ضرورت نہیں ہے, رش نہ بنایا جائے. اس کے علاوہ اور مثالیں دیکھیں. آپ کو بتایا جاتا ہے کہ زلزلے میں ملنے والی امداد لوگ کھا گئے. پاکستان ایک کرپٹ قوم ہے, لیکن یہ نہیں بتایا جاتا کہ یہی پاکستانی قوم تھی جس نے اپنے زلزلہ زدگان بھائیوں کے لیے اپنے گھروں سے نئے بستر نکال کر لاکھوں کی تعداد میں راشن ان اپنے بھائیوں کے لیے بھیجا. آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ کسی ناکے پر کسی پولیس والے کی فائرنگ سے نوجوان ہلاک ہو گیا. لیکن ان پولیس والوں اور ان جوانوں کی آپ کو قربانیاں نہیں بتائی جاتی, بل گیٹس کے فلاحی کاموں کی مثال دی جاتی ہے. عبدالستار ایدھی اور رمضان چھیپا کو بھولا جاتا ہے. ڈاکٹر ادیب رضوی کی مثالیں نہیں دی جاتی. یہ بھی بتائیں گے کہ پاکستان کے اساتذہ جاہل ہیں جو بچوں پر تشدد کرتے ہیں. وہ آپ کی طائرہ قاضی کو بھول جائیں گے جو اے پی ایس میں اپنی جان دے گئی اور بچوں کو بچانے کی کوشش میں. مسئلہ یہ ہے کہ وہ آپ کے ملک کے نیگیٹو اسپیکٹس کو بتاتے ہیں اور بڑے احسن انداز سے آپ کو بتایا جاتا ہے سوشل میڈیا پر, لیکن کہیں بھی پوزیٹو اسپیکٹس کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا. یہ تو یہ ایٹیچیوڈ بھی غلط ہے. ہر چیز کو ایک اسپیسیفک آئینے سے دیکھنا چاہتے ہیں, ایک اسپیسیفک نقطۂ نظر سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے ہماری قوم کا. تو پوٹینشیل ہے, آسانیاں, وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آسانیاں ہو زندگی دشوار ہو جائے, تو کوئی بھی سکسیس سٹوری آپ کو جو دوسری سائیڈ بھی سناتی ہے اس میں فیلئرز ہوتے ہیں. تو ہم نے, یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم ان فیلئرز کو یوٹیلائز کس طرح کرتے ہیں, استعمال کس طرح کرتے ہیں. وقت زیادہ آپ کا لے رہا ہوں, ایک چھوٹی سی نظم کے ساتھ, اس نظم کے پیغام کے ساتھ آپ سب سے اجازت چاہوں گا کہ میرے وطن کے اداس لوگوں, نہ خود کو اتنا حقیر سمجھو کہ کوئی تم سے حساب مانگے, نہ خود کو اتنا قلیل سمجھو کہ کوئی اٹھ کر کہے یہ تم سے, وفائیں اپنی ہمیں لوٹا دو, وطن یہ اپنا ہمیں تھما دو. اٹھو اور اٹھ کر بتا دو ان کو کہ ہم ہیں اہل ایمان سارے, نہ ہم میں کوئی صنم قدا ہے, ہمارے دل میں بسک خدا ہے. جھکے سروں کو اٹھا کے دیکھو, قدم کو آگے بڑھا کے دیکھو, ہے ایک طاقت تمہارے سر پر, قدم قدم پر جو ساتھ دے گی, اگر گرے تو سنبھال لے گی. میرے وطن کے اداس لوگوں, اٹھو اور اٹھ کر وطن سنبھالو, اٹھو اور اٹھ کر وطن سنبھالو. تھینک یو.